बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आप बहुत सारी हॉलीवुड की या बॉलीवुड की मूवीज़ देखते हैं कि उसके अंदर किस तरीके से एक फिक्शन या एक ऐसा तख़य्युल पेश किया जाता है जहाँ पे दुश्मन के जो मराकज़ होते हैं वहाँ पे उनके अंदर घुस के वहाँ से मालूमात चुराई जाती हैं। अगर मैं आज आपको एक फ़िल्मी कहानी सुनाऊं और ये बताऊं कि हिज़्बुल्लाह के मुजाहिदीन ने उस फिल्मी कहानी को अमली शक्ल दी और वो पेंटागन के अंदर घुसे और उन्होंने वहाँ से वो मालूमात चुरा ली जो उनके मतलब की थी, तो आपको ये बात गलत लगेगी। लेकिन आज मेरे पास एक ऐसी खबर है जिसके मुतालिक यूएस जस्टिस डिपार्टमेंट ने खुद तस्दीक कर दी है कि हिज़्बुल्लाह के मुजाहिदीन ने महफूज तरीन फौजी पनाहगाह के अंदर से अपनी मर्जी का डाटा लिया है और ये डाटा किसी ऐसे शख्स ने नहीं दिया जो हिज़्बुल्लाह का हो, जो ईरान का हो, जो पाकिस्तान का हो। ये एक अमरीकी शहरी ने तमाम डाटा दिया है और जिस तरीके से कहानी का आगाज़ होता है वो भी बड़ी दिलचस्प है। और फिर क्या ये मालूमात धोखे से हासिल की गई हैं? हरगिज़ भी नहीं। यानी मालूमात देने वाली शख्सियत को इल्म था कि वो मालूमात जिसको दे रही हैं या दे रहे हैं वो मालूमात कहाँ जाएंगी और जिनके पास मालूमात जाएंगी उनका मकसद क्या है और हिज़्बुल्लाह के नाम से वाकिफ कौन नहीं है। ये वो दिलचस्प कहानी है जो अमेरिका का पूरा सिक्योरिटी का निज़ाम हिला के रख देती है और उस शख्सियत को खुद सिक्योरिटी क्लियरेंस अमेरिका के इदारे दें और उसके बाद वो मालूमात चुरा ली जाएं और वो मालूमात मिलने के बाद अमरीकियों का जो खौफ और अमरीकियों की जो सूरत हाल है वो क्या होगी, ये है आज की असल खबर। और उस तमाम मालूमात चुराने का मकसद अमरीका को ये बताना था कि आपके तमाम सोर्सेज तक हम पहुंच सकते हैं और बुनियादी तौर पे जनरल कासिम सुलेमानी शहीद का बदला लिया जाना था। ये तमाम मालूमात मैं आपको आज इस खबर के अंदर दूंगा, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश, और बड़ी दिलचस्प ये वीडियो होगी, यानी आपके लिए एक फिल्मी कहानी है। आप सुनेंगे, आपको मालूमात भी मिलेगी, आपको ये भी मिलेगा कि हिज़्बुल्लाह वाले काम कैसे करते हैं और वो इतने कुछ सादा लोग नहीं हैं जो सिर्फ हथियार उठाते हैं और मैदान जंग में चले जाते हैं। और फिर अमरीकी निज़ाम को शिकस्त देना कितना आसान है और फिर आपको ये भी पता चलेगा कि वो किसी भी हद तक जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए शर्त है कि आपको आज मुकम्मल वीडियो देखनी पड़ेगी। जनाब, मामला ये है कि दिलचस्प अंदाज के अंदर ये कहानी का आगाज़ होता है और इस पूरे के पूरे मार्के को दिलचस्प अंदाज के अंदर सर अंजाम दिया गया है। होता ये है कि इसमें खातून का किरदार है और वो खातून अमेरिका के डिफेंस डिपार्टमेंट के साथ जुड़ी हुई है। होता ये है कि ये जो अरबल की हमारी इनकी इराक के अंदर अमेरिका की बेस है, वहाँ है ये असल कहानी। लेकिन कहानी का आगाज़ मैं आपको शुरू से बताना चाहता हूँ। एक खातून जिनका नाम हमें ये मालूम हुआ कि उनका नाम मरियम थॉम्पसन है, वो लेबनानी नयाद अमरीकी शहरी हैं और वो इंटरप्रेटर के तौर पे अमरीका के पेंटागन के डिपार्टमेंट यानी जो डिफेंस का डिपार्टमेंट है उसके साथ मुंसलिक हो जाती हैं। मुंसलिक होने के बाद उनको एक फॉरेन बेस के ऊपर, यानी जो बाहर अमेरिका से बाहर एक पोस्ट है या अमेरिका के बाहर एक मिलिट्री बेस है, वहां पे उसको तैनात कर दिया जाता है और इस दौरान उसको टॉप सीक्रेट जो सिक्योरिटी क्लियरेंस हो सकती है, जो हाई लेवल की, वो क्लियरेंस भी उसकी अमेरिकी खुद दे देते हैं और उसको इराक के अंदर एक बेस के ऊपर तैनात कर दिया जाता है। इस दौरान सन 2017 के दौरान उस खातून का एक शख्स के साथ वीडियो ऐप के ऊपर राबता होता है। इस दौरान इन दोनों की बातचीत का आगाज हो जाता है और बातचीत का आगाज होते होते मरियम थॉम्पसन जो खातून हैं वो उस शख्स के साथ मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाती हैं और उनके जब सहर में मुब्तला होती हैं तो इस दौरान इन दोनों के दरमियान एक रोमांटिक रिलेशनशिप डेवलप हो जाता है। अब वो शख्स जिसका ताल्लुक लेबनान से होता है वो इस खातून को अपनी आइडेंटिटी बिल्कुल भी छुपाने के हवाले से हिचकिचाहट का मुजाहरा नहीं करता और वो खुल के अपनी तमाम तर शनाख्त बताता है, अपना तमाम तर मकसद बताता है और ये बताता है कि उसका काम क्या है।
یعنی اس کی شاید اس خاتون کے اندر وہ دلچسپی نہیں ہوتی جو اس خاتون کی اس شخص کے اندر ہوتی ہے. یہ دونوں باتیں آپ کے لیے جاننا بہت ضروری ہے. اچھا، اس دوران جو عراق کے اندر یہ اپنے مشن کا آغاز کرتے ہیں اور وہاں پہ جو ایرانی حمایت یافتہ ملیشیا ہے اس کے خلاف کارروائیوں کا آغاز ہو جاتا ہے. یہ سن 2017 سے کہانی شروع ہوتی ہے اور اس خاتون اور اس مرد کے درمیان یہ تعلق قائم رہتا ہے اور سن 2019 آ جاتا ہے اور اس خاتون کی جو عمر ہے وہ 62 سال ہے. یعنی یہ کوئی نابالغ خاتون نہیں تھی، کوئی بچی نہیں تھی اور نہ ہی اس کو یہ علم تھا کہ اس کو دھوکے سے کوئی معلومات چرائی جا رہی ہیں. اچھا، اس دوران وہ شخص اپنا تعارف کرواتا ہے اور اس کو بتاتا ہے کہ اس کا تعلق حزب اللہ سے ہے اور ایون سید حسن نصر اللہ اور ایک انگوٹھی کا ذکر بھی ہوتا ہے کیونکہ اس شخص کا تعلق وہاں کی لبنان کی انٹیریئر منسٹری کے ساتھ ہوتا ہے. اچھا، اس دوران ہوتا یہ ہے کہ اربل کی ملٹری بیس کے اوپر تعینات ہونے والی یہ خاتون جو ایک انٹرپریٹر کے طور پہ کام کر رہی ہوتی ہیں، اس دوران ہوتا یہ ہے کہ جو جنرل قاسم سلیمانی ہیں ان کو شہید کر دیا جاتا ہے. جب جنرل قاسم سلیمانی کو شہید کیا جاتا ہے تو اس کے بعد حزب اللہ والا یہ جو شخص ہوتا ہے یہ تمام معلومات کے متعلق اس خاتون سے رابطہ کرتا ہے اور اس خاتون سے یہ پوچھتا ہے کہ مجھے اس بارے میں وہ معلومات چاہیے کہ کون سے وہ اشخاص ہیں، کون سی وہ پرسنالٹیز ہیں، کون سے وہ مخبر یا جاسوس ہیں جنہوں نے جنرل قاسم سلیمانی کے متعلق امریکہ کو معلومات دی. اور آپ حیران ہوں گے کہ یہ ساری کی ساری کلاسیفائڈ معلومات تھیں. چونکہ یہ خاتون انٹرپریٹر تھی اور عربک زبان جو تھی اس کو لے کے انگلش میں ٹرانسلیٹ کر کے یہ امریکیوں کو بتاتی تھی، تو یہ تمام انفارمیشن ان سے پاس آن ہو کے آگے چلتی تھی. اچھا، اب یہ جنرل قاسم سلیمانی کی شہادت کے بعد یہ اس خاتون سے جب یہ کہتے ہیں کہ مجھے ان تمام مخبروں اور تمام جاسوسوں کے متعلق اطلاع چاہیے، آپ حیران ہوں گے کیونکہ یہ خاتون میں بعد میں آپ کو بتاؤں گا. اس خاتون کو یہ معلوم ہوتے ہوئے کہ یہ کلاسیفائڈ انفارمیشن ہے اور یہ معلومات حزب اللہ تک جانی ہے، یہ خاتون نہ صرف اپنی اس تمام مخبروں کے متعلق معلومات دیتی ہیں، ان کے اصل نام بتاتی ہیں، جو کوڈ ورڈ جو استعمال کرتے ہیں وہ بھی بتاتی ہیں، ایون ان کے کانٹیکٹ نمبر جو ہیں حزب اللہ سے ریلیٹڈ اس شخص کو دے دیتی ہیں. جب ان کو ایران کے لوگ اور حزب اللہ کے لوگ ٹارگٹ کرنا شروع کرتے ہیں اس کے بعد امریکی اداروں کے اندر ایک کھلبلی مچ جاتی ہے کہ ایسا کیا ہو گیا ہے کہ پینٹاگون کی معلومات لیک ہونا شروع ہو گئی ہیں. اور اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ سن 2020 آ جاتا ہے اور فروری سن 2020 کے اندر اس خاتون کو باقاعدہ گرفتار کر لیا جاتا ہے اور گرفتار کرنے کے بعد ایف بی آئی اس سے تحقیقات کرتی ہے اور مریم تھامپسن سے یہ پوچھتی ہے کہ آپ نے یہ معلومات فراہم کی ہیں. آپ حیران ہوں گے کہ یہ خاتون یہ بات مان لیتی ہے کہ بالکل اس نے یہ معلومات ایک شخص کو دی ہیں جو حزب اللہ سے ریلیونٹ تھا، ریلیٹڈ تھا، کنسرنڈ تھا. پھر اس خاتون سے سوال یہ کیا جاتا ہے کہ آپ کو معلوم تھا کہ آپ کلاسیفائڈ انفارمیشن دے رہی ہیں؟ تو اس نے کہا جی بالکل مجھے معلوم تھا. پھر اس سے پوچھا جاتا ہے آپ حزب اللہ سے ریلیٹڈ ایک شخص کو یہ معلومات دے رہی تھیں اور آپ کو علم بھی تھا، تو ایسا آپ کیوں کر رہی تھیں؟ وہ ہے اصل کہانی. یہ خاتون یہ کہتی ہیں کہ انہیں حزب اللہ سے ریلیٹڈ اس شخص سے محبت ہو جاتی ہے اور یہ ڈیسپریٹ ہوتی ہیں کہ اس بوڑھی عمر کے دوران، یعنی یہ اگر 2 سال پہلے کا معاملہ ہے تو 60 سال اس وقت عمر ہوگی، تو اس بوڑھی عمر کے دوران کوئی شخص ان سے محبت کرے. اور وہ محبت حاصل کرنے کے لیے میں نے ہر اس حد کو کراس کیا ہے جو مجھے قانون روکتا تھا. تو یوں اس طریقے سے حزب اللہ نے تمام مخبروں اور جاسوسوں کی معلومات لی، جس کے بعد عراق کے اندر ان کو چن چن کے مار کے جنرل قاسم سلیمانی شہید کا بدلہ لیا گیا کہ ان غداروں کو ان کے انجام تک پہنچایا جائے. اب یہاں تک تو آپ کو معلومات مل گئی ہیں. اب اس کے بعد یہ ہے کہ اس خاتون کا کیا حال کیا گیا ہے. یہ ہے اصل خبر کہ وہ خاتون جس نے اکنالج کیا ہے، جس نے کلیم کیا ہے، جس نے ایکسیپٹ کیا ہے، اپنا کیس کنسیڈ کیا ہے کہ میں نے بالکل یہ معلومات دی ہیں، اس کے بعد ایف بی آئی نے اس کو گرفتار کرنے کے بعد اس کے خلاف تحقیقات کی اور تحقیقات کے اندر وہ خود مان گئی. اس کے بعد آج امریکی جسٹس ڈپارٹمنٹ نے ہمیں یہ بات بتائی ہے کہ پریس ریلیز کے دوران کہ انہوں نے اس خاتون کو جیل بھیج دیا ہے اور مریم تھامپسن کو اس جرم میں کہ اس نے حزب اللہ والوں کو معلومات دی ہیں 23 سال کی قید ہو گئی ہے
اور یوں محبت اپنے انجام کو پہنچ گئی ہے. مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے اوپر فالو کر سکتے ہیں. میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.